खैरुद्दीन बारबरोसा किस्त नंबर 5। उरूज रईस का एक हाथ कट चुका था, लेकिन उसका अज़्म हौसला अब भी पहले जैसा था। सलीबियों के हिस्पानिया में जुल्म सितम की दास्तानें मुसलमानों तक पहुंच रही थीं और वो बेयारों मददगार थे। लब पर अपने मुसलमान भाइयों से मदद की पुकार थी। मौसम सरमा का इख्तिताम हो चुका था और उरूज रईस भी सेहतमंद हो चुका था। उरूज रईस ने भाई खैरुद्दीन खिज़र और दीगर साथियों के हमरा समंदर में कश्तियां उतार दीं और हिस्पानिया के सवाहिल का रुख कर दिया। मुख्तलिफ साहिलों पर हमला करके स्पेन के अपने मजलूम मुसलमान बहन भाइयों को बचाना शुरू कर दिया। उरूज रईस और खैरुद्दीन किसी छलावे की मानंद हिस्पानिया के साहिलों पर हमला करते, मुसलमान कैदियों को बचाते और उन्हें अल जजीरा और ट्यूनिस के मुख्तलिफ मुकामात पर पहुंचाने के बाद दोबारा हिस्पानिया के जालिम सलीबियों की नींदें हराम करते। इसी तरह हमला करते हुए तकरीबन 2 माह गुजर चुके थे। हिस्पानिया के मुसलमानों के लिए ये दोनों भाई अल्लाह की मदद और सलीबियों के लिए कहर साबित हो रहे थे। अब पूरे कुफ्फार ममालिक में इन दोनों भाइयों का खौफ फैल चुका था। ये दोनों भाई रोजाना कोई नई हिकमत अमली अपनाते और दुश्मन को शिकस्त देते। सलीबियों के लिए ये दोनों भाई कोई पुरस्रार किरदार बन चुके थे, जो कभी भी कहीं से भी अचानक समंदर में नमूदार हो जाते। सलीबियों ने इन दोनों भाइयों को ख़त्म करने के लिए मुख्तलिफ टोलियों में तकसीम करके समंदर और जजीरों में उनकी तलाश शुरू कर दी, ताकि जहां इन दोनों बारबरोसा बरादरान का सामना हो उन्हें ख़त्म कर दिया जाए। खैरुद्दीन और उरूज रईस भी ये बात जानते थे, इसीलिए वो भी इन सलीबियों का शिकार कर रहे थे। ऐसे ही एक रात वो मैनोर्का जजीरे पर पहुंचे तो दूर आग जलती नजर आई, जहां लगभग 200 के करीब सलीबी सिपाही मौजूद थे, जिनमें से बेशतर शराब के नशे में धुत थे। सलीबी सिपाही बुलंद आवाज में गाने गा रहे थे, जबकि आग के शोलों पर गोश्त पक रहा था। उरूज रईस ने मौका गनीमत जानकर इन पर हमला कर दिया। कुछ ही देर में नशे में धुत ये सलीबी बासानी मौत के घाट उतर चुके थे। सलीबी दस्ते के सरदार को जिंदा पकड़कर जब उरूज रईस के सामने पेश किया गया तो उसने बताया कि ये सब हिस्पानवी सिपाही हैं, जो इन दोनों भाइयों को इन जजीरों में ढूंढते फिर रहे हैं, जबकि मजीद बहरी जहाज बारबरोसा बरादरान पर हमला करने आ रहे हैं। उरूज रईस और खैरुद्दीन बारबरोसा सूरज तुलू होते ही समंदर में इन सलीबियों से हासिल जहाज़ों पर सवार थे। बारबरोसा बरादरान ने अभी कुछ ही सफ़र तय किया था कि उन्हें समंदर में दूर से कई बहरी जंगी जहाज़ आते नजर आए। ये हिस्पानिया जाने वाले सलीबी थे। उरूज रईस ने उन पर हमला कर दिया। घमसान की लड़ाई छिड़ गई। कई घंटों की लड़ाई के बाद इन सलीबियों को शिकस्त हो चुकी थी, जिनके 7 जहाज जो काफी बेहतर हालत में थे, अब उन पर बारबरोसा बरादरान का कब्जा था। ये हॉलैंड के जहाज थे, जो हिंदुस्तान से मसाले और दीगर लवाजमात से भरे हुए थे। बारबरोसा बरादरान के हाथों माल गनीमत का बहुत बड़ा हिस्सा आ चुका था। इसके बाद एक बड़ा बहरी दस्ता उरूज रईस की क़यादत में अपने आबाई घर मेडली की जानिब रवां दवां था। मेडली के साहिल पर जब दूर से लोगों ने बारबरोसा बरादरान को आते देखा तो साहिल पर ईद का समा था। मेडली के बेटों का शायान शान इस्तकबाल हो रहा था। उरूज रईस और खैरुद्दीन का बड़ा भाई इसहाक अपने भाइयों को इतने अरसे बाद घर आते देखता अपनी नम आंखों और जज्बात से भरी आवाज के साथ खुशामदीद कह रहा था। उरूज रईस का एक हाथ कटा देखकर इसहाक और अहले मेडली की आंखों में आंसू थे। मेडली में 1 हफ्ते तक बारबरोसा बरादरान की जानिब से गुरबा में मालो दौलत तकसीम किया जाता रहा। 1 हफ्ते से ज्यादा तक ज़ियाफ़त चलती रही, जिसमें हर खास व आम शरीक होता रहा। बारबरोसा बरादरान का ये दस्ता जिस साहिल पर जाता, ये इसी तरह गुरबा और मसाकीन की ज़ियाफ़त करते।
خیر الدین باربروسا اپنی یادداشتوں میں لکھتے ہیں کہ مال غنیمت سے ملنے والی مال و دولت وہ جمع نہیں کرتے تھے، اپنے ساتھیوں میں برابر کی تقسیم کی جاتی اور اس کے بعد وہ زیادہ تر مال مسلمانوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے جہاں جہاں مسلم ساحلوں پر ان کے جہاز لنگر انداز ہوتے تو وہاں کے غربا اور مساکین کے چہروں پر خوشی دیدنی ہوتی، اور باقی رقم سے باربروسا برادران اپنی نئی بہترین سے بہترین کشتیاں بنواتے اور پھر سمندر میں نئے محاذ پر نکل جاتے۔ باربروسا برادران میڈلی میں تھے، موسم بہار قریب تھا اور عروج رئیس اور خیر الدین کی بہادری کے قصے دور دور تک پھیل چکے تھے، اور جس طرح وہ ہسپانیہ کے مسلمانوں کی مدد اور صلیبیوں کے خلاف جہاد کر رہے تھے، اس میں شرکت کے لیے انازول اور رومیلی کے بہادر نوجوان چوک در چوک جہاد فی سبیل اللہ کے لیے ان کے لشکر میں شریک ہونے کے لیے ان کے پاس آ رہے تھے کہ بطور جہاز ران وہ ان کو قبول کریں اور اس جہاد میں وہ بھی شریک ہو سکیں۔ ان میں سے کافی نوجوانوں کو اپنے ساتھ لے کر خیر الدین اور عروج رئیس نے اپنے بھائی اسحاق سے اجازت لی اور پھر سمندر میں اپنا شکار تلاش کرنے لگے۔ سمندر میں 3 سے 4 ماہ کے بعد مختلف جہازوں پر حملے کیے، جن سے انہیں بے پناہ غنائم حاصل ہوئے۔ ساتھ ساتھ اپنے مسلمان ہسپانوی قیدی بھی انہوں نے جہازوں سے آزاد کروائے۔ جبکہ بڑی تعداد میں اب ان کے پاس صلیبی قیدی بھی تھے۔ انہی غنائم میں سے 2 جہاز ایسے بھی تھے جو اونی کپڑوں سے بھرے ہوئے، جبکہ ان میں لکڑیوں کے لمبے اور بڑے تختے بھی ملے جو انتہائی عمدہ نوعیت کی لکڑی کے تھے، جو بڑے بڑے جہاز بنانے کے لیے بہترین تھے۔ عروج رئیس اور خیر الدین نے فیصلہ کیا کہ لکڑی کے یہ تختے وہ سلطنت عثمانیہ کے سلطان معظم سلیم خان کی خدمت میں ہدیتاً پیش کریں گے، اور 200 بہترین غلاموں کا انتخاب کیا گیا۔ عروج رئیس نے سلطان سلیم خان کے سامنے یہ ہدیہ لے جانے کی ذمہ داری محی الدین پیری رئیس کو سونپی، جو انتہائی باظرف، علم دوست، عالم دین اور سلطانی آداب سے واقف تھا۔ 200 غلاموں اور ان لکڑی کے تختوں اور دیگر تحائف کو لے کر محی الدین پیری رئیس 7 جہازوں کے ساتھ تیونس سے استنبول روانہ ہو گئے۔ 21 دن بعد جب محی الدین پیری رئیس استنبول پہنچے تو سلطان سلیم خان کو ساحل پر توپوں کی سلامی دے کر لنگر انداز ہوئے۔ سلطان سلیم عروج رئیس اور خیر الدین باربروسا کے جہاد کے واقعات سن کر بہت خوش تھے اور مسلمانوں کے لیے ان بھائیوں کی خدمات کے حوالے سے اچھی طرح واقف تھے۔ انہوں نے ان تحائف کو بخوشی قبول کیا اور پیری رئیس کو خود خلعت سلطانی پہنائی اور ڈھیر سارے انعامات دیے، جن میں سے سب سے خاص تحفہ دونوں بھائیوں کے لیے 2 عدد قاروغہ کشتیاں جن میں بڑی تعداد میں گولے لدے تھے۔ اس کے علاوہ ان دونوں بھائیوں کے لیے الگ الگ 2 تلواریں عطا کیں، جبکہ خلعت سلطانی اور 2 نشان عطا کیے، اور پیغام بھیجا کہ ان دونوں بھائیوں سے کہنا کہ ہم نے تمہارے بھیجے گئے تحائف قبول کیے، میں تم سے خوش ہوں اور تمہیں اللہ کے سپرد کرتا ہوں، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تم میں مضبوط نصرت قائم رکھے۔ جس چیز کی ضرورت ہو تم بلا جھجک جب چاہے پیش کر سکتے ہو۔ پیری رئیس سلطنت عثمانیہ کے سلطان معظم کا پیغام اور تحائف لے کر جب دونوں بھائیوں کے پاس پہنچا، انہیں سلطان کی جانب سے دیے گئے تحائف پیش کیے اور خط دیا تو خط پڑھ کر دونوں بھائی خوشی سے نہال تھے۔ عروج رئیس اور خیر الدین کی نگاہیں اب اندلس کی جانب تھیں، جہاں مسلمان انہیں پکار رہے تھے۔ ابھی یہ دونوں بھائی سلطان سلیم خان کی جانب سے دی گئی کشتیوں پر سوار ہی ہوئے تھے کہ الجزائر کے شہر بجایا سے ایک وفد ایک خط لے کر ان کے پاس پہنچا، جس میں تحریر تھا: اگر ہمارے لیے امید کی کوئی کرن باقی ہے تو مجاہدین ابطال وہ تمہاری جانب سے ہونی چاہیے۔ ہسپانویوں کے ظلم و ستم کی وجہ سے نہ ہم نماز ادا کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دے سکتے ہیں۔ ہم اپنا معاملہ تمہارے سامنے رکھتے ہیں، اللہ تمہیں ہماری رہائی کا سبب بنائے
ہمارے شہر کا رخ کرنے میں جلدی کرو اور ہمیں جلد از جلد ان کفار کے ظلم و ستم سے نجات دلاؤ۔ عروج رئیس خیر الدین اور دیگر مجاہدین کو جب یہ خط پڑھ کر سنایا گیا تو ان کی زبانوں پہ لبیک کی صدائیں تھیں۔ فرط جذبات سے بھرپور نعرہ تکبیر بلند کیا گیا۔ صدائیں تیونس کے ساحل پر گونج رہی تھیں اور اب ان عظیم مجاہدین کے سمندری جہازوں کا رخ الجزائر کے شہر بجایا کی جانب تھا۔